صل على طه يا ربي، صل على ياسين، صل عليه والأصحاب المقربين، صل على خير الأنام الهادي الأمين، محمد مسك الختام حتى يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الكريم، أما بعد، ما يتعلق بالبناء، وکیبلری کے اعتبار سے جو آج کا ہمارا سبق ہے، جو چیزیں تعمیر کے لوازمات ہیں، بلنے کے متعلقہ ہیں، وہ سبق آپ کو پہنچ چکا ہے. اس سبق کی طرف آپ دیکھیں یا ان کی تصاویر کی طرف دیکھیں. باب دروازہ، اطار الباب، دروازے کا فریم، مصراع الباب یا ظرفت، دروازے کا پٹ، عتبت الباب، چوکٹ، شباک نافذت، کھڑکی، مقبض الباب، دستہ. مزلاج مزلاق، چٹخنی جو کنڈی لگائی جاتی ہے. قفل تالا، مفتاح چابی، سقف چھت کا نیچے کا حصہ، سطح چھت کے اوپر کا حصہ، سلم سیڑھی، جدار حائط دیوار، عمود ستون، بوابت یا باب کبیر گیٹ بڑا دروازہ، شرفت بالکونی، رواق برآمدہ، درابز گرل، مشکات قوت روشن دان، ارضیت فرش، رخام ماربل، بلات ٹائل، کلاب ہک، رف شیلف، سقف القرمیج ٹائلوں کی بنی ہوئی چھت، میزاب پرنالا، میزاب رحمت جو کہا جاتا ہے پرنالا، اسمنٹ اسمنٹ، لبنت کچی اینٹ، آجر توبن پکی اینٹ، اصیص نافذہ ونڈو باکس، سیاج باڑ، دیہان طلاء، سبغ رنگ پینٹ.